السلام علیکم دوستو، کی حال چال ہے؟ ٹھیک، امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ہو. جیسا کہ میرا نام ماجد علی ہے، تسی اج ویکھ رہے ہو ماجد پینڈی میں. تے دوستو اج اسی گاں لگے ہم کہیں، جس طرح تسی اج ویکھ رہے ہو مکئی پئی ہے پیچھے. تے اے باری ہم کہیں پئی ہے، تے ادھر ہی پئی ہے تقریبا 1.5 کلو دی مکئی ہے. تے اس علاوہ ٹریکٹر آ رہا ہے، مشین بھی آ گیا گلی وچ آ رہا ہے. تے بندے میں تمہوں ہا دینا جڑے جڑے بندے آ گئے نے. آ نکا جا بندہ کا بیٹھا ہے کر والی گانا ہے کا پیارے پائی جان نے جی. تو ایک اور بیٹھا ہے، یہ بابا جی ابھی ہے نا، کئی گان آئے بیٹھے، دو تین منڈے وہ کھڑے، دو تین منڈے وہ کھڑے، ایک کھڑا ایک ادھر کھڑا، تو یہ سات اٹھ منڈے ہے نا. تو یہ اسی اج ان شاء اللہ 1.5 کلو کی مکئی اسی گاہ دینی ایک گھنٹے کے وچ وچ ان شاء اللہ. تو اس علاوہ ٹریکٹر آ رہا ہے، تو انہوں نے تمہیں ویو کھانے تو اسے لانے ترش. تو اس علاوہ ابھی تمہیں ان کا سارا ویو دکھانے. لو جی گائز، جیسا تھی دیکھ رہے ہو کیا ٹریکٹر اسی لے آدھا اندر جی، کراش نے پیچھے گیا ہے. تو اسی ٹریکٹر لائے ہم اندر کھڑے ہیں، تو ٹریکٹر ساڈا اندر آ چکے ہیں. ہمیں ویلی دے اسی مشین لاوا گیا، جی ویلی تم نظر آ رہی ہے وہ مکئی پر پی ہے وہ تم نظر آ رہی ہوگی. تو آ ٹریکٹر ساڈا ویلی کے اندر انٹر ہو گیا، جیسا تھی دیکھ رہے ہو. ہلو جی گائز، ٹریکٹر آ چکا ویلی کے بچ. چیک کر رہے ہیں وا کس طرح لگی ہے، دھوئے تو پتا چل جائے گا. اس واسطے میں ریس دے کے چیک کی، انہوں نے سب کچھ آپ مشین لانے، انہوں نے بھی تمہیں سارا ویو دکھانے. لو جی گائے تھی دیکھ رہے ہو کہ تراشن لگ چکی ہے، ہم ترپال چھا رہے ہیں جس جن کے اتنے انہیں مکئی رکھنی ہے، یعنی کہ مکئی کہہ کے ترپال کے اوپر آئے گی. جو ڈاکٹر ڈرائیور صاحب نے جی، کالا چٹا صاحب نے جی ہال ہے سارے. لو جی گائے لگ رہا ہے شاور سامنے، تو دیکھ رہے ہو کہ شاور ادھر لگ چکا ہے، ادھر لگنا رہ گیا لگ رہے ہیں. ادھر میں شاور لگ چکی ہے، ادھر میں بھی لگ چکا ہے، پائی چلا کے چیک کرنے دے. لو جی گائز، جس طرح دیکھ رہے توڑے لگنے شروع ہو گئے نے، تو پائی لا رہے ہیں تو لا دیں. لو جی گائز، چند تھوڑے رہ گئے جیسا ابھی دیکھ رہے، باقی آپ ساری گاہ اچھی ہے. میں تو ساتھ پایا ہو گیا ہم نے، تو یہ ساری پایا ہو گیا. لو جی گائز، جیسا ابھی دیکھ رہے ہو ساری باقی گاہ چکے ہوئے ہیں، تو یہ ٹریکٹر لان لگے شیلر لان لگ سکے کیونکہ فارغ ہو چکا ہے. جیسا ماشاء اللہ 125 من مونجی ہو جانی اپنی مکی، 25 تو بھی مین اتنے لنگ جائے گی ان شاء اللہ، تو کیونکہ سکی مکی ہے. چیک کرو جی ماشاء اللہ، جی اتنے اسی ٹریکٹر لایا سی جی، چیک کر رہے تھی اتنے ٹریکٹر لایا سی اسی، تو اتوں بابا جی آ گئے گی ساری مکی، تو ٹریکٹر واپس جان لگے نہیں. ٹھیک ہے جی، چیک کر لو جی. تمہیں ویڈیو ساری اچھی لگی ہے، سارے چینل لائک تو سبسکرائب تو دوستوں کے نال شیئر کر دو، سارے دعاؤں یاد رکھا کرو. اوکے، اللہ حافظ.